दावत मीडिया यूट्यूब चैनल मोहब्बत का पैगाम इंसानियत के नाम। مكتبِ دار العلوم مكتبِ دار العلوم عظیم الشان ہے مكتبِ دار العلوم عظیم الشان ہے مكتبِ دار العلوم عظیم الشان ہے گلستان دین ہے گلشن ایمان ہے محور ذکر خدا ہے مرکز قرآن ہے گلستان دین ہے گلشن ایمان ہے محور ذکر خدا ہے مرکز قرآن ہے رب کا یہ اہل سنوری پر پڑا احسان ہے مکتب دار عظیم الشان ہے مکتب دار عظیم الشان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے غور سے سنیے میرے سرکار کا فرمان ہے دل میں اگر قرآن نہیں دل شیطان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے شفقت و محبت کے ساتھ بچ بچ جاتے ہیں بات ایسی کتنی آسانی کے ساتھ ہے علوم دینیا شفقت و محبت کے ساتھ بچ بچ جاتے ہیں بات ایسی کتنی آسانی کے ساتھ یہ کرشمہ ایک کر خود عقل بھی حیران ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے سبا ہے مکاتب در در حقیقت باغبان دین ہم امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے سبا ہے مکاتب در در حقیقت باغبان دین ہم بدگمانی باغبان دین حق نادان ہے مکتب دار العلوم عظیم الشان ہے
दावत मीडिया यूट्यूब चैनल मोहब्बत का पैगाम इंसानियत के नाम।